أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم میرے محترم بزرگوں دوستو آج ہم آپ کے لیے لے کر حاضر ہوئے ہیں ہر قسم کا جادو ختم کرنے کا وظیفہ جی ہاں لوگ اپنی دشمنی نکالنے کے لیے اور بدلہ لینے کے لیے دوسروں کے اوپر غلط قسم کے عمل اور جادو کر دیتے ہیں یا پھر کروا دیتے ہیں جس شخص کے اوپر ایسے کسی بھی قسم کا اثر جب ہوتا ہے تو اس کو کئی طرح کے مسئلوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے کئی دفعہ تو وہ شخص ختم ہو جاتا ہے ہمارے آج کے اس ویڈیو میں ہم آپ کو ایک ایسا وظیفہ بتانے جا رہے ہیں جس کو کرنے سے آپ ہر قسم کے جادو سے نجات پا سکتے ہیں چاہے وہ کسی نے آپ کو بنا بتائے آپ کے اوپر جادو کروا دیا ہو تو اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد آپ جادو کو توڑ سکتے ہیں آئیے جانتے ہیں اس وظیفے کو کرنے کا پورا طریقہ وظیفہ کرنے کے لیے آپ کو چاہیے ایک گلاس پانی اب میں آپ کو وظیفہ پڑھنے کا طریقہ بتا دیتا ہوں یہ وظیفہ آپ نے عشاء کی نماز کے بعد کرنا ہے سب سے پہلے آپ نے 7 مرتبہ درود شریف پڑھنی ہے اس کے بعد اللہ کا نام الرحمن کو 7 مرتبہ پڑھیں اب اسکرین پر دی جا رہی دعا کو آپ نے 101 مرتبہ پڑھنا ہے دعا پڑھنے کے بعد پھر سے 7 مرتبہ درود شریف پڑھیں اب پانی کے گلاس کے اوپر دم کر دیں یہ پانی اس شخص کو پلا دیں جس کے اوپر جادو ہوا ہے یہ جادو کا اثر ہے یہ وظیفہ آپ نے لگاتار 7 دن تک کرنا ہے انشاءاللہ بہت جلد جادو کا اثر ختم ہو جائے گا اس وظیفے کو آپ جمعرات کے دن سے کرنا شروع کریں وظیفہ پڑھنے کا وقت عشاء کی نماز کے بعد ہی رکھیں لڑکیاں اپنے حیض کے دنوں میں اس وظیفے کو نہ کریں اور سب سے ضروری بات وظیفے کے کامیابی کے لیے 5 وقت کی نماز بے حد ضروری ہے تو 5 وقت کی نماز نہ چھوڑیں اور جس کے اوپر اثر ہے اس کو بھی 5 وقت کی نماز پڑھوائیں انشاءاللہ آپ کے مسئلے بہت جلد حل ہو جائیں تو میرے محترم بزرگوں دوستو اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں ہمیں اجازت دیں السلام علیکم و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین